ہے. آپ نے فرمایا اگر کافروں سے تعلق ضروری بھی ہے نا تو بس اتنا ہی ہے جیسے لیٹرین کے اندر جانا مجبوری ہے. ہاں جی, لیٹرین کے ساتھ جتنا تعلق بندی کی مجبوری ہے اس کے بغیر گزارا نہیں. تو آپ نے فرمایا اگر زندگی میں مسلمانوں کو کافروں سے تعلق رکھنا بھی پڑے تو اس نیت سے رکھے جیسے لیٹرین کے بغیر گزارا نہیں ہے. لیکن وہاں جا کر کوئی کستوری سونگتا نہیں ہے, وہاں جا کر لیٹرین کے فضائل نہیں بیان کرتا. آج تو کیا دیکھا تو نے ہندوؤں میں اور تو کہتا ہے کہ جناب یہ ہندو بھی جناب ہم جنت دوزخ کے فیصلے نہیں کر سکتے. تو نے تو نہیں کرنے نا, تو اللہ رسول نے فرمانے ہیں فیصلے, نہ مولویوں نے کرنے ہیں. لیکن اللہ رسول نے تو فیصلے فرما دیے کہ جنت میں یہ جائیں گے اور جہنم میں یہ جائیں گے.